बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मुग़ीस अली। कुछ दिनों से मुसलसल वीडियो नहीं कर सका, उसके लिए आप सबसे माज़रत। कुछ थोड़ा सा बिज़ी था, कुछ काम थे वो निपटाने थे। 2020 यानी कि 2020 से सब लोगों के लिए मुश्किल साबित हो रहा है, हमारे लिए भी कुछ ऐसी मामले हैं कि काम बढ़ते ही जा रहे हैं, तो उनको निपटाना बहुत ज़रूरी था। तो वो मैंने काम थे वो मैंने किए और अल्हम्दुलिल्लाह अब काफ़ी हद तक वो मैंने काम जो है अपने ठीक कर लिए हैं। बस थोड़ा सा 1-2-3 ऐसे हैं काम जो रह गए हैं, लेकिन वो भी इंशाल्लाह ताला कल या परसों तक हो जाएंगे। बाकी आप लोग उम्मीद है खैरियत से होंगे और यकीनन आप लोग वीडियो भी मिस कर रहे होंगे कि मैंने वीडियो नहीं की, लेकिन आज बहरहाल टाइम मिला तो मैंने कहा आपसे वीडियो के ज़रिए आपसे एक ज़रिए बात है, हमारा कांटेक्ट इसी से होता है, तो इसी के ज़रिए आपसे सलाम दुआ भी कर ली जाए और एक नई इन्फॉर्मेशन है वो आप तक पहुंचा दी जाए। अमेरिका में आपको पता है कि सियाह फाम जो एक शहरी था जॉर्ज फ्लॉयड, उसकी हलाकत के बाद मुजाहरे जारी हैं। वहाँ की सिचुएशन भी थी, वहाँ पे भी वीडियो करने का दिल कर रहा था। इसके अलावा जो लद्दाख का मामला है, चीन और भारत के हवाले से भी टेंशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। खुद भारत पाकिस्तान के अंदर भी एक मसले खड़े कर रहा है और आप देख रहे हैं कि पाक आर्मी उनके ड्रोन्स मुसलसल गिरा रही है। इस तरह से वो शरारत पाकिस्तान के साथ तो कर सकता है, चीन के सामने उसकी हिम्मत कभी पैदा नहीं होगी। इसी तरह से चीन और अमेरिका का भी मामला चल रहा है, ईरान और अमेरिका की टेंशन भी चल रही है। ये सारे मामलात हैं जो बड़ी हद तक कवर करने चाहिए, कवर करने की कोशिश भी की है। इनके वाले से मुझे मालूमात थी, इन्फॉर्मेशन तो थी, मैं पढ़ता रहा लेकिन आप तक पहुंचा नहीं पाया। लेकिन कुछ बात शहबाज शरीफ साहब की भी कर लेते हैं जो पाकिस्तान में एक हॉट टॉपिक है। इसके अलावा वो जो अमरीकी खातून है संत्यारची, उन्होंने भी जो रहमान मलिक साहब, बिलावल भुट्टो और बेनज़ीर के हवाले से भी बहुत से इल्ज़ामात लगाए हैं, वो भी एक बड़ी ख़बर है, उस पर भी बात करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब आपको पता है कि वो इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में ज़रा थोड़े से ज़्यादा ही इन हैं और वो चाहते थे कि वो कमांडर सेफ गार्ड बने, तो उन्हें कमांडर सेफ गार्ड बनने का मौका तो नहीं दिया गया। और आपने देखा कि नैब के छापे के बाद वो ऐसे छुपे थे कि नज़र भी नहीं आए। उसके बाद उन्हें लाहौर हाई कोर्ट से ज़मानत मिली, फिर दोबारा नैब में तलबी है उनकी। तो इस हवाले से जो एक आपने देखा कि सुहेल वड़ैच साहब वही एक कॉलम निगार हैं या तज्ज़ियाकार कह लें या साफ़ी कह लें, जिन्होंने ये ख़बर जो ब्रेक की थी शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात में कि उनको प्राइम मिनिस्टर बनने की ऑफ़र कराई गई थी 2018 के इंतखाबात से पहले। और जो ये ख़बर दी गई थी, ये जो उन्हें उसमें उन्होंने 2 साफ़ी के नाम भी मेंशन किए थे कि ये जो लोग थे ये इस्टेब्लिशमेंट और शहबाज शरीफ के दरमियान पुल का किरदार अदा कर रहे थे, यानी कि पैगाम रसानी कर रहे थे। तो उसके बाद फिर शहबाज शरीफ ने इनको साइड लाइन पे किया, कहा कि मैंने तो ऐसी बात नहीं की। फिर उसके बाद बड़ी मामला चलते रहे, लेकिन हमने देखा है कि सुहेल वड़ैच साहब की शहबाज शरीफ के साथ की कुर्बत मोहब्बत ऐसी है कि जो ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। वो किसी न किसी तरह से कुछ ना कुछ हल निकालते हैं कि शरीफ ख़ानदान को प्रोटेक्शन दी जाए, उनको बचाया जाए और उनके ऊपर जो करप्शन के चार्जेस हैं उस बारे में कभी भी अपने कलम को ना हिलाया जाए, ना कलम से एक लफ्ज़ लिखा जाए कि उनके ऊपर ये चार्जेस हैं, ये उन्होंने करप्शन की है, ये उनकी नाम की टीटीज़ हैं, ये उनके जो मुलाजमीन हैं उनके बैंक्स में ये पैसे आए हैं। लेकिन वहाँ तक तो मैंने उनका कलम चलते नहीं देखा, उनकी ज़ुबान से कोई लफ्ज़ सुनते नहीं देखा। लेकिन वो बड़े माहिर हैं, बड़े जो हैं अपने आप को वो इस तरह पेश करते हैं कि वो जो आगे मिसाल सेट करते हैं या जो वो सजेशन देते हैं उसको पूरा पाकिस्तान भी देखता है और एस्टेब्लिशमेंट भी देखती है, इमरान खान भी देखता है। तो उनका लिखा हुआ एक एक लफ्ज़ जो है वो हदीस बन जाता है और फिर उसके ऊपर अमल किया जाता है। ऐसा ही कुछ उन्होंने एक नया कॉलम लिखा है। तो कॉलम का जो अनवान था वो ये था कि बोल मियाँ शहबाज कितना पानी, ये उनका कॉलम का अनवान था। कि उसके बाद उन्होंने जो पॉइंट्स जो लिखे हैं, बहुत बड़ा कॉलम था, मैंने तो खैर सारा पढ़ा है, वो आप तक पहुंचाने के लिए और देखने के लिए कि ये करते क्या हैं और ये सोचते क्या हैं और किस तरह से ये लोगों का जहन जो है ख़राब करते हैं, तो आप तक भी वो पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने जो सबसे पहला पॉइंट जो लिया है, उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट से दोस्ती कौन निभाए, हुकूमत जिसे चाहे गिरफ़्तार करा देती है। शहबाज शरीफ के बारे में उन्होंने लिखा कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनकी दोस्ती जो है इस्टेब्लिशमेंट के साथ मज़ा नहीं आ रहा और उनसे दोस्ती कौन निभाएगा। और हुकूमत पे एक इल्ज़ाम लगाया कि हुकूमत जो है जिसे चाहे गिरफ़्तार कर लेती है
اور جسے چاہے وہ چھوڑ دیتی ہے۔ اس وقت جو حکومت ہے وہ فرعون بنی ہوئی ہے۔ ان کے کہنے کا مقصد یہی تھا، لیکن انہوں نے فرعون کا لفظ استعمال نہیں کیا، لیکن وہ نجی محفل میں وہ ادھر ادھر وہ یہی بات کرتے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے یہ فرعون ہے۔ اور ان کے 2-3 کالم گزشتہ جب میر شکیل الرحمان صاحب کی گرفتاری ہوئی تھی تو اس وقت بھی ان کے سامنے آئے تھے، تو انہوں نے اس طرح کے سخت الفاظ استعمال کیے تھے۔ اب انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کو جو انہوں نے پروٹیکشن دی، انہوں نے کہا کہ شہباز شریف نے اب تک بڑے اچھے کارڈز کھیلے ہیں اور انہوں نے ضمانت بھی لے لی ہے اور ہنگامہ بھی کھڑا کر دیا ہے۔ یعنی کہ جو بندہ، جس بندے کی اتنی ذلت، اتنی ذلالت جسے اٹھانی پڑی، لوگ ان کے اوپر جملے کس کس کے ان کو غیرت دلا دلا کے تھک گئے، لیکن سہیل وڑائچ کی نظر میں شہباز شریف صاحب ان کو لگتا ہے کہ انہوں نے بڑا اچھا ایک سٹنٹ کھیلا ہے اور بڑے اچھے کارڈز کھیلے ہیں کہ واہ واہ بلے بلے کرا دی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب جو ہے شہباز شریف جو انہوں نے ممکنہ امکانات جو ہیں وہ 3 امکانات سامنے رکھے ہیں، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ 3 امکانات ہیں کیا۔ یہ شہباز شریف کی گرفتاری کے بعد 3 امکانات کیا ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا شہباز شریف گرفتار ہو جائے اور پھر بیانیے سے ہوا نکل جائے گی جو مفاہمت کا ہے، تو اس کے بعد نون لیگ میں سے ایک جارحانہ بیانیہ جو ہے وہ فروغ پائے گا۔ اب ان سے پوچھا جائے کہ اگر شہباز شریف گرفتار ہو بھی جاتے ہیں تو اس میں مفاہمت اور جارحانہ رویہ اس میں یہ کہاں سے آ جاتا ہے، یہ اس کی لاجک کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ آپ نے کرپشن کیا ہے اور گرفتار ہوں گے، اور اگر مفاہمت کا ہی رویہ اپنانا تھا تو جب شہباز شریف صاحب پہلے گرفتار ہوئے تھے تب اس کے بعد جارحانہ رویہ کہاں تھا؟ شاید خاقان عباسی بھی جیل کی ہوا کھاتے رہے، نواز شریف خود جیل میں پڑا رہا، تو جارحانہ رویہ ہمیں نظر نہیں آیا۔ یہ شہباز شریف کی اب گرفتاری سے آپ ایک ڈرامہ، ایک نیا شعرا چھوڑ رہے ہیں کہ جی واہ ایک جارحانہ رویہ مل جائے گا، یہ امکانات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مریم نواز جو ہے وہ نکلے گی تو بڑے بڑے ہجوم جو ہیں مریم نواز کا استقبال کریں گے، اور مریم نواز لیڈر بن کے ابھرے گی اور نکلے گی تو ترتلی مچا دے گی۔ یہ سہیل وڑائچ صاحب کی سوچ ہے اور یہ ان کا کہنا ہے، کیونکہ وہ جب تک شان میں کسی کے قصیدے نہ پڑھیں، خاص طور پہ شریف خاندان کی، تو میرے خیال سے وہ سمجھتے ہیں کہ کالم کا حق ادا نہیں ہوا۔ اب دوسرا انہوں نے ممکنہ امکانات میں سے شہباز شریف کی گرفتار ہونا ہے انہوں نے، تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ایک اور امکان ہے، کوئی غیب سے مدد آ جائے اور گرفتاری سے بچ جائیں شہباز شریف۔ مطلب ان کا کہنے کا یہ تھا کہ جو اتنے عرصے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ گپ شپ لگائی ہے، اٹھنا بیٹھنا یہ وہ، تو کوئی غیب سے مدد آ جائے گی تو وہ بچ جائیں گے، تو اللہ خیر صلاح شہباز شریف کی زندگی سفل ہو جائے گی۔ ایک اور آخری امکانات، یہ بڑا اہم ہے، انہوں نے کہا کہ شہباز شریف گرفتار ہو جائیں تو مہربان جو ہیں جو ان کے یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ، وہ مصلحت کے تحت خاموش رہے گی۔ مطلب شہباز شریف گرفتار بھی ہو جائیں تو پھر بھی جو بازی ہے وہ شہباز شریف نے جیتنی ہے۔ شہباز شریف گرفتار ہو جاتے ہیں تو ان کی جو مہربان ہیں وہ مصلحت کے تحت وہ خاموش رہیں گے، شہباز شریف کو مظلوم بننے دیں گے، شہباز شریف جیل کاٹ کے آئیں گے، اور اگلے جو اقتدار ہے اس کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ اس کا جو زینہ ہے وہ ہموار ہو جائے گا اور اگلا اقتدار شہباز شریف کو مل جائے گا۔ یہ شہباز شریف اگر گرفتار ہوتے ہیں تو سہیل وڑائچ صاحب یہ فرماتے ہیں کہ یہ امکانات ہیں شہباز شریف کی گرفتاری پر، تو شہباز شریف گرفتار ہو جائیں گے، ان کے پیچھے کوئی نہیں آئے گا، تو پھر جناب دیکھیے گا شہباز شریف کیا کریں گے، ایک ہیرو بن کے نکلیں گے۔ پھر آگے انہوں نے کیا کہا ہے، یہ منافقت کہ طریقے صاف یہ چاہ رہے تھے کہ شہباز شریف کے اندر کتنا پانی ہے، کیا اسٹیبلشمنٹ سے اس کے تعلقات بہتر ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے، تو انہوں نے اس کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اگر تو شہباز شریف گرفتاری سے بچ گئے تو پھر لگے گا کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات صحیح ہیں اور عمران خان کی چھٹی ہونے والی ہے۔ اگر یہ گرفتار ہو گئے تو پھر یہ دیکھا جائے گا کہ ہاں اب عمران خان کی آگے جو راستہ ہے وہ ہموار ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو اب یہ دیکھیں کہ اگر شہباز شریف گرفتار ہوتے تو انہوں نے اوپر لکھا تھا کہ ان کے جو مہربان ہیں وہ مصلحت کے تحت خاموش رہیں گے اور شہباز شریف کو ظلم و ستم سہنے دیں گے، جیل کاٹنے دیں گے، مظلوم بن کے باہر آئے گا، اس کو اقتدار مل جائے گا۔ یہ ممکنہ امکانات ہیں اور یہ ان کی جو جانبداری کا ثبوت ہے کہ سہیل وڑائچ صاحب اپنے آپ کو بہت بڑا سینئر صحافی سمجھتے ہیں، تو یہ انہوں نے شہباز شریف کے بارے میں ممکنہ امکانات رکھے ہیں کہ ان کی گرفتاری ہو جاتی ہے تو پھر بھی جیت شہباز شریف کی ہے، عمران خان کبھی بھی نہیں جیت سکتا اور نہ ہی ان کے کاغذوں میں کبھی جیتے گا۔ اب یہ سارا کچھ معاملہ ہو گیا تو اس کے بعد آخر میں انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کی اگر گوٹی سیٹ ہو جاتی ہے اور شہباز شریف بچ جاتے ہیں تو پھر اس سے یہ نظر آئے گا کہ شہباز شریف کا مفاہمت کا بیانیہ وہ جیت گیا،
اور جو ریاست ہے وہ شہباز شریف کے ساتھ ہے اور عمران خان کے ساتھ ریاست نہیں ہے اور ریاست پیچھے ہٹ گئی ہے، یعنی کہ اگر شہباز شریف گرفتار نہیں ہوتے تو اس کا مطلب ہے کہ ریاست شہباز شریف کے پیچھے ہے۔ یہ ان کے کالم کا لب لباب تھا اور عمران خان کے پیچھے ریاست جو ہٹ گئی ہے، یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ ہٹ گئی ہے اور عمران خان کی حکومت کے چند دن رہ گئے ہیں۔ یہ ان کی دل کی خواہشیں ہیں، یہ دل کی چھوٹی چھوٹی خواہشیں ہیں جو آپ تک پہنچانی بھی لازمی ہوتی ہیں۔ وہ اسی طرح سے لوگوں کا ذہن جو چینج کرتے رہتے ہیں، لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں کہ ابھی ہمت نہیں ہارنی، نون لیگ کی سیاست پڑی ہے، لیکن سب کو پتہ ہے کہ نون لیگ کی سیاست ختم ہو گئی ہے، نہ اپوزیشن میں رہی ہے، نہ اقتدار کے لائق رہی ہے۔ وہ جتنا دیر بچ سکتے ہیں ان اداروں سے بچ جائیں، نہیں تو جیل ان کا مقدر ہے، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ہے۔ مجھے دے اجازت، انشاءاللہ آپ سے پھر ایک نئی ویڈیو ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔